बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लिस्टें तैयार हैं, लोगों ने लिस्टें बनाई हुई हैं, बदले की आग भड़क रही है और जो लोग अडयाला जेल हों, कोट लखपत जेल हों, दीगर जेलों में हैं, उन्होंने बिल्कुल नाम याद रखे हुए, बाकायदा लिस्टें बनाई हुई हैं और उन्होंने बदला लेना ही लेना है, कोई माफी नहीं है। घरों में घुसकर जो जुल्म किया गया है, जो ज्यादती की गई है औरतों के साथ, बच्चों के साथ, जो थप्पड़ मारे गए हैं, उसका बदला लिया जाएगा। ये बात फवाद चौधरी ने की है। फवाद चौधरी से कहीं ज्यादा जुल्म जिन लोगों के साथ हुआ, उनके क्या हालात होंगे जो फवाद चौधरी बता रहे हैं कि मैंने वो देखा है, लोगों से मिला हूं, मुझे पता है, और खुद भी ये माफ करने को तैयार नहीं है। ये मैंने वीडियो बार बार देखी है, जरा बॉडी लैंग्वेज देखिएगा फवाद चौधरी की, आपको अंदाजा होगा कि ये तो अब उस तरह तहरीक इंसाफ में नहीं है। जो लोग तहरीक इंसाफ में हैं, जिन्होंने जुल्म देखा है और जो भी जुल्म सह रहे हैं, क्या होगा जिस तरफ ये इशारा कर रहे हैं, बहुत ही खौफनाक मंजरनामा है। इसके अलावा अमेरिका में बकायदा बिल पेश हो गया है, तारीख में पहली दफा हुआ है पाक अमेरिका ताल्लुकात में कि बकायदा बिल पेश हो गया है। डेमोक्रेसी एक्ट इसको कहा गया है। जमहूरियत के लिए यह कानून साजी की जा रही है कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है, अमरीयत है। सरकारी हुद्देदारों पर पाबंदियां लगाई जाएं, ये अमेरिका में बिल पेश कर दिया गया है। यह नाकाबिले यकीन है, इसलिए कि कभी कोई सोच नहीं सकता था कि अमेरिका में इस तरह से कोई काम होगा। आज तक ये नहीं हुआ। अब एक थरथली मच चुकी है। आखिरकार काफी अरसे से चुके बात हो रही थी और पाकिस्तानी मीडिया को भी डिस्कस करना पड़ गया है। इसमें कामरान शाहिद साहब के शो में मजहर अब्बास साहब ने जो बात की कि जी क्या आप सोते रहे, फिर जब पूछा गया क्या ये दुरुस्त है, क्या ये पाकिस्तान में क्या जमहूरियत नहीं है, सारा तो कुछ चल रहा है, तो मजहर अब्बास साहब ने जवाब दिया जमहूरियत है कहाँ। अदलिया में, कारकुनों में जो कुछ किया जा रहा है, क्या आपको यहाँ जमहूरियत नजर आ रही है? इस पर भी बात करेंगे। फिर इसके साथ साथ ईद के बाद क्या ऑप्शंस हैं, किस तरह इस्लामाबाद पर फिर चढ़ाई का प्लान बन चुका है, कौन कौन सी सड़कें बंद करने का प्लान है, बाकायदा इस बारे में बयान सामने आ गया है, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा जो अब ताज़ा लहर उठ रही है दहशतगर्दी की, फिर लोगों को मारा गया है बलूचिस्तान में सिर्फ उनकी शिनाख्त करके कि जी पंजाब से उनका ताल्लुक है, उनको कत्ल कर दिया गया है। 4 लोगों को बताया जा रहा है कि उनको कत्ल कर दिया गया, कुछ अगवा किए गए हैं, गाड़ियों को जलाने की इतलात है। बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। लेकिन दूसरी तरफ हो क्या रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से कहा जा रहा है कि जी आप ये प्रोटेस्ट वगैरह, ये जो लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। और उस पर अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के खिलाफ एक तनकीद की है, अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स की जो बॉडीज हैं उनकी तरफ से। तो पाकिस्तान को इसका भी जवाब देना पड़ा है। लेकिन ये जो डेमोक्रेसी एक्ट है, इसके बारे में भी कोई जवाब नहीं है। फिर पाकिस्तान को नथी किया जा रहा है आलमी सतह पर, अमेरिका में भी, कि यहाँ आज़ादी नहीं है। बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल है। पहले आप जरा फवाद चौधरी को सुनिए कि वो क्या कह रहे हैं। मैंने ये वीडियो बार बार देखी है, ऐसा कम ही होता है, एक दफा वीडियो देख लें तो आपको अंदाजा हो जाता है क्या है, लेकिन इस वीडियो को बार बार देखना और सुनना बड़ा जरूरी है, क्योंकि फवाद चौधरी नब्ज पर हाथ रख रहे हैं कि इस वक्त क्या है, वो आगाह कर रहे हैं, खबर दे रहे हैं कि क्या होने वाला है। और वो कह रहे हैं कभी तो ये है कि बंदूक वाला घुसा हुआ है या कोई आ गया हमारे दरमियान, तो अभी तो उसकी चल रही है। अभी देखते हैं कि वक्त किस तरह बदलना है। सदा बादशाही अल्लाह की है, जब वक्त बदलना है तो आप सोच नहीं सकते कि लोगों ने किस तरह ज्यादतियों का बदला लेना है। ये खुद माफ करने को तैयार नहीं है, जिनके साथ इनसे भी ज्यादा ज्यादती हुई उनका क्या हाल होगा। आप समझते हैं कोई, जैसे बहुत सारे लोगों ने ज्यादतियां बर्दाश्त की हैं, उनके साथ जुल्म हुआ है, उनकी सोच में कोई तब्दीली आई है, उनका सियासत का पैराया जो नजरिया वो तब्दील हो गया? कई लोगों का हुआ है बड़ा, नहीं ऐसा नहीं, तो लोग तल्ख हैं। सच्ची बात ये है कि जो असल प्रॉब्लम जो आगे आएगा, ये जब भी सदा बात है तो अलग ही है। ये तो देखना सिस्टम कितनी देर रहेगा। इस सिस्टम में जिन लोगों ने ज्यादतियां की हैं उनको भुगतना पड़ेगा। बहुत तलखियां लोगों में मैंने देखा है, अडयाला में, फिर कोट लखपत में, फिर ये जो सारे लोग मिलते हैं वहां पे लिस्टें बनाई हुई हैं लोगों ने कि किस किस ने घर में घुस के क्या किया और क्या लिस्टें बनाई हैं किस किस ने घर में घुसकर क्या किया। वो छोड़ेंगे नहीं, ज्यादतियां की, क्या हुआ, इट वोंट बी इजी। ये तो फिर वही एक वकाफत हल और साइकिल चलता रहेगा। पीएमएलएन ये कहती है कि हमारे साथ ज्यादती, आप समझते हैं कि राणा साहब साहब करना ठीक था? जी बिल्कुल गलत था, मैंने तो कहा भी कैबिनेट में कहा गलत। तो अगर वो आपको गलत लगता है तो आपकी ये मुकदमा गलत नहीं, ऐसे नहीं, मुकदमा तो गलत बनते रहे लोगों पे, हिस्टोरिकली बनते रहे, इलेक्शन में होता रहा, लेकिन जातियां हुई, मुकदमा बनते रहे। लेकिन अब जो हुआ है, जिस तरह औरतों के साथ, बच्चों के साथ जो जुल्म, चादर चार दीवार का तकद्दुस जो पामाल हुआ है, इस पर नदीम अफजल चंद पीपल्स पार्टी के वो भी चीख उठे हैं वैसे तो, कि ऐसा नहीं हुआ, कभी सोच नहीं सकते थे। लेकिन वो तो खुद भी कर रहे हैं, वो इसका हिस्सा है सब। अब तो पीपल्स पार्टी नहरों पे चीख रही है। उसकी भी बात करता हूं कि खुद सदर जरदारी ने उसकी मंजूरी दी थी, बाकायदा सबूत मौजूद हैं। अब जनाब एहतजाज में शरीक हो रहे हैं। अब देखिए कितनी ड्रामेबाजी लगाई हुई है। पहले फवाद चौधरी की बात सुनिए कि जो जुल्म अब हो रहा है, ये कोई माजी में किसी बदतरीन डिक्टेटरशिप में भी इसकी मिसाल नहीं मिलती। ज़िया की बात की जाती है, वो भी दौर इसके आगे कुछ नहीं था। तरीके से इस दफा लोगों के घरों में घुस के औरतों को जलील किया गया, बच्चों को थप्पड़ मारे गए, जिस तरीके से तशद्दुद का रास्ता अपनाया गया, ये पाकिस्तान में इससे पहले कभी नहीं हुआ। इवन बदतरीन मार्शल लॉज के अंदर घरों की इज्जत हुर्मत जो है उसको बरकरार रखा गया।
लोगों की गाड़ियां तोड़ दी गई, उनके कारोबार तबाह बर्बाद कर दिए गए। और फिर सच्ची बात यह है कि जिनकी खवातीन के साथ बेइज्जती की गई घरों में घुस के, वो लोग माफ नहीं करेंगे। वो लोग माफ नहीं करेंगे। जिनके साथ खवातीन के साथ बदतमीजी की गई, ज्यादती की गई, वो लोग माफ नहीं करेंगे। ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन फवाद चौधरी दे रहे हैं, अपने वाले से भी जवाब देंगे, लेकिन लोगों का बता रहे हैं कि लोगों का मूड क्या है, जिनसे मिल चुके हैं, जिन्होंने लिस्टें तैयार की हुई हैं, वो क्या सोच रख रहे हैं। आपके अंदर ये चाह है कि ये माफ करने वाला नहीं, मैं भी माफ नहीं कर सकता, नहीं कर सकते, मैं भी माफ नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं। तो फिर उससे वो अनरेस्ट का खात्मा कैसे मुमकिन ये है? देखेंगे हम, अनरेस्ट कैसे बढ़ती है, काम होती है, तो डिपेंड करता है एंड कैसे हो। सर इस तरह तो फिर आप अगर बात कर रहे हैं, देखते हैं ये अनरेस्ट बढ़ती है, कम होती है, किस तरह एंड होगा, क्या होगा। उफ, 1 लाख छापों की बात करें तो फिर 1 लाख लोगों की ग्रीवेंसेस हैं, वो बहुत लोगों की ग्रीवेंस, 1 लाख लोगों की नहीं, 60-70 लाख लोगों की ग्रीवेंस है, क्योंकि घर में 5 लोग तो थे ही। इसका हल क्या है? ये आप तो डिजास्टर वाला बता रहा हूँ। बहुत डिजास्टर का मंजरनामा है आगे। अगर ये मामला कूल डाउन नहीं होते, अगर एंड कंप्रोमाइज के ऊपर नहीं होता, तो ये मामला तो तक होते रहेंगे और तक होते रहेंगे। डिजास्टर, तबाही, तबाही आगे नजर आ रही है, डिजास्टर। चलने के कलेजे में ठंड किस बात पे पड़ेगी, कैसे पड़ेगी? ये लेकिन वो तो देखते हैं वक्त कब बदलता है, कैसे होता है। अब आप ये सुनिए, एंकर पूछ रहा है कि आपके कलेजे में ठंड किस तरह पड़ेगी, आप किस तरह कूल डाउन होंगे, जो बदले की आग जाती है कैसे होगी। कहते हैं ये तो देखते हैं ना, अभी तो वक्त नहीं आया। यानी वो तैयार बैठे हैं, वो नहीं कह रहे कि हाँ ऐसे हो जाए वैसे हो जाए, कोई माफी मांग ले मैं ठीक, नहीं, ये तो भी देखेंगे। फिर ये भी सवाल होगा कि अगर कोई माफी मांग ले तो फिर कहते हैं वो तो तब देखी जाएगी। इतना ज्यादा गुस्सा भरा हुआ है। वो तो जब वक्त बदलेगा तो देखते हैं ना, जब क्या चीजें तब्दील होती हैं तो क्या। अगर एक शख्स अपनी गलती का इकरार करके माफी मांगे, पता नहीं, अभी कह नहीं सकते, कबल इस वक्त है गुफ्तगू। तो आपकी गुफ्तगू से वो तासर मिल रहा है कि जैसे ये एक तहता आतिश है और किसी भी वक्त ये फटेगा। हाँ, 100%। 100%। आप देख रहे हैं जैसे एक इंसान जब्त करके बैठा होता है, उनकी आंखों में देखे ना, आप सोचे बाकियों का क्या हाल होगा। जब्त है, जैसे ऐसे बैठे हुए हैं कि मौका मिले मुझे, और वो बड़े अपने आप को कंट्रोल करके सारी बातें कह रहे हैं। बहुत से मासूम भी आएंगे, मासूम का तो पता नहीं, बहुत सारे गुनहगार तो जरूर आएंगे। तो वो जो मासूम आएंगे उनका क्या बनेगा? उनसे जुड़े हुए तो और भी बहुत सारे लोग होंगे, जिस तरह आप 1 लाख को 60 लाख कर रहे हैं, तो उनसे जुड़े हुए बहुत सारे लोगों के हो सकता है उनकी इंटेंशन वैसी ना हो सकता डेफिनेटली। जिन लोगों ने जुल्म किया उनके भी घर वाले होंगे। कहने का मकसद यह है कि वो एक से बदला लिया जाएगा तो उसके घर वाले जो शायद मासूम होंगे उन पर भी सराहत आएंगे, तो फिर क्या होगा? कहते हैं हो सकता है, लेकिन जो गुनाहगार है वो तो नहीं छोड़ा जाएगा, लेकिन बाकियों का हो सकता है। मैं क्या कह सकता हूँ? फिर इस तरह होता है डिजास्टर में। सोचिए, ये बात फवाद चौधरी कह रहे हैं। हो सकता है। मैं डेफिनेटली कहा कि ये तो कबल इस वक्त बात है, बट फैक्ट इज कि मैंने देखा है लोगों में बड़ी, लोगों के साथ बहुत ज्यादतियां हुई हैं, बहुत जुल्म हुए हैं, और ये माफी आसान नहीं होगा। लेकिन एक बात आप भी देखें कि वो गुस्सा, वो उबाल आज से 6 माह पहले देखें तो ज्यादा था, फिर उसके बाद कोई तहरीक नहीं चली। नहीं, अभी कुछ नहीं है, अभी तो वो हेल्पलेस कह रहे हैं अभी तो देखे ना, वो पहले गुस्सा तो लोग निकल रहे थे, अब तो लोग निकल ही नहीं रहे। तो कह रहे हैं अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी तो लोग हेल्पलेसनेस है, बेयारो मददगार सी एक कैफियत है, बेबसी की कैफियत है कि बेबस है, क्या करें, किस तरह कुछ कर सकते हैं। उनको ना निकलने दिया जाता है, ना अदालतों से रिलीफ है, ना कोई वो बात कह सकते हैं, ना सोशल मीडिया पे कह सकते हैं, अपना गुबार कहीं निकाल ही नहीं सकते, कोई वेंट ही नहीं है कि जहां वो कर सके। कोई अदालतों में भी जाकर वो सब कुछ कंट्रोल कर लिया गया है। अभी तो एक बेबसी की कैफियत है ना। तो आगे देखें फवाद क्या कह रहे हैं। अभी तो कोई इंतकाम की या वो बात तो है नहीं ना, अभी तो हेल्पलेस है लोग। तो सर जब इस आदमी को ये मालूम है कि मैं इसे जो है थोड़ी सी ढील दे दूंगा तो ये तो उस पर चढ़ाई कर देगा, तो ठीक है। हाँ वही ना, उसके लिए तो एंड बेहतर करना होगा ना, वो दे। यानी वो अच्छा सवाल है इनका कि जब उनको पता है लोगों को लिस्टें तैयार की हुई हैं, जिसने जुल्म ज्यादती की है उसको पता है कि मेरी लिस्ट तैयार है, मुझे नहीं छोड़ा जाएगा, तो वो आपको छोड़ेगा? जिसका अभी दबाव है, जिसने दबा के रखा हुआ है, जो जालिम है, जुल्म कर रहा है, वो तो नहीं नीचे से उठने देगा उनको। वो तो दबाव बरकरार रखेगा कि ये इनको जरा सा मैं पीछे हटा, ये तो मुझसे बदला नहीं रहेंगे, तो वो तो बिल्कुल किसी तरह भी इनको नहीं छोड़ेगा, आखिरी हद तक जाएगा। तो उसको पता है कि अगर ये बच गए, ये छूट गए, इनका वक्त आ गया तो फिर मेरी खैर नहीं है, तो लिहाजा वो किसी भी हद तक जाएगा जिन लोगों को अभी पकड़ा हुआ है, जिनके साथ अभी जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है। तो इसका जवाब भी फवाद चौधरी ने दिया। लेकिन देखो ना, अभी सिंपल बात है, अभी हम सब लोग कमरे में बैठे हैं, एक आदमी पिस्टल लेके आ गया है तो उसकी चलनी है ना। अभी तो वो माहौल चल रहा है, जब वो चीजें सेटल डाउन होंगी, वो होगा जब ताकत का तवाजुन बदलेगा, क्या होगा? जब ताकत का तवाजुन बदलेगा तो फिर देखिए क्या होगा। ये जनाब फवाद चौधरी साहब ने बात की है। बहरहाल एक और खबर यह है कि पीटीआई के 100 से ज्यादा कारकुन जेल से रिहा कर दिए गए हैं। पहले इनको जमानत मिली थी, अब जनाब 100 कारकुन हैं जिन्हें जेल से रिहा कर दिया गया है। और इसमें बताया जा रहा है जी, डिस्ट्रिक्ट जेल से अटक से खबर है, पीटीआई के 120 कारकुनों को रिहा कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के अहकामात पर कारकुनों की रिहाई अमल में आई है। कारकुनों की रिहाई एटीसी के अहकामात पर रोबकार मौसूल होने पर की गई। रिहाई पाने वाले पीटीआई कारकुनों का ताल्लुक केपी और पंजाब से है।
ان کارکنان پر 26 نومبر کے مختلف مقدمات درج تھے اور انسداد دہشت گردی عدالت سے آج کارکنان کی ضمانتیں منظور ہوئیں. دوسری جانب پی ٹی آئی کراچی کی سیکرٹری اطلاعات فوزیہ صدیقی کو بھی رہا کر دیا گیا. فوزیہ صدیقی کو پیک ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا تھا اور آج ان کی ضمانت منظور ہوئی. یہ جناب اب یہ دیکھیں کیا یہ ماحول کو تھوڑا ٹھنڈا کرنے کے لیے ہے, کیا اس سے ماحول ٹھنڈا ہو جائے گا, جو اینڈ بتا رہے ہیں فواد چودھری وہ بدل جائے گا یا نہیں, یہ اب دیکھنا ہوگا جب طاقت کا توازن بدلے گا اس وقت. اس میں مہینوں لگتے ہیں, اس میں سالوں لگتے ہیں, مگر سدا بادشاہی اللہ کی ہے, یہ فواد چودھری کہہ چکے. اچھا, یو ایس لا میکرز انٹروڈیوس بل ٹارگیٹنگ آفیشلز ان پاکستان. یہ اب ٹریبیون میں خبر چھپ گئی ہے. یو ایس لا میکرز انٹروڈیوس بل ٹارگیٹنگ پاکستانی آفیشلز. اٹ ہیز بین ریفرڈ ٹو ہاؤس فارن افیئرز اینڈ جوڈیشری کمیٹیز فار ریویو. اب یہ کام شروع ہو گیا ہے. ٹریبیون پاکستان میں بھی چھپتا ہے, اس نے یہ خبر دے دی ہے. پھر ڈان کی خبر دیکھیے, یو ایس ریلیجیس فریڈم پینل ارجز سینکشنز اگینسٹ پاکستان انڈین اسپائی ایجنسی را. اب پاکستان اور انڈین اسپائی ایجنسی را کو ایک ہی طرح سے جوڑ دیا ہے. اندازہ لگائیے, یہ یو ایس ریلیجیس فریڈم پینل ہے, اس نے دونوں کو ہی ساتھ رکھ دیا ہے کہ پاکستان میں بھی لگائی جائیں سینکشنز, پابندیاں لگائی جائیں, اور انڈین اسپائی ایجنسی را پہ بھی, حالانکہ وہاں تو را تو امریکہ میں بندے مروانے کی کوشش کر رہی ہے, اس کے ساتھ پاکستان کو بھی جوڑ دیا گیا ہے. ان حالات تک دیکھا جا رہا ہے پاکستان کو. آپ سوچیے ذرا. پھر ڈان کی خبر, یو این ایکسپرٹس ڈیمانڈ ریلیز آف ڈیٹینڈ بلوچ ایکٹیوسٹس اینڈ ٹو کریک ڈاؤن اینڈ پروٹیسٹس. کریک ڈاؤن پروٹیسٹ, جو یہاں پر پروٹیسٹ پر, احتجاج پر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, جو گرفتاریاں کی گئی ہیں, اس کو روکا جائے. اس پر دفتر خارجہ نے خیر جواب بھی دیا ہے. امریکہ کی کارروائی پر بھی کوئی جواب نہیں آیا. دوسری جانب پاکستان میں آگے بڑھا جا رہا ہے ہارڈ اسٹیٹ بنانے کی طرف. پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے کے حوالے سے اقدامات شروع. اعلیٰ سطح کی کمیٹی فعال کر دی گئی ہے اور ایک دفعہ پھر واپسی ہو رہی ہے ایک طرح سے محسن نقوی کی. پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ, ایک سخت ریاست, سخت گیر ریاست بنانے کے حوالے سے اقدامات کرنا شروع کر دیے گئے ہیں. ڈان نیوز کے مطابق ہارڈ اسٹیٹ بنانے کے حوالے سے وزیر داخلہ محسن نقوی کے ماتحت پورے وفاقی اور صوبائی حکام پر مشتمل اعلیٰ سطح کی کمیٹی پورے پاکستان کے لیے فعال کر دی گئی ہے. کمیٹی افغان شہریوں کی وطن واپسی, اسمگلنگ کی روک تھام, تجاوزات کے خاتمے اور سعودی عرب جانے والے پاکستانی فقیروں کا خاتمہ کرے گی. 15 رکنی کمیٹی کے یہ سربراہی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کریں گے. کمیٹی میں صوبوں, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ہوم سیکرٹری شامل ہیں. کمیٹی میں 4 صوبوں کے چیف سیکرٹریز, حساس اداروں کے نمائندے شامل ہیں. تمام حساس اداروں کے نمائندگان سی ٹی ڈی حکام بھی کمیٹی کا حصہ ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ جناب صوبائی سطح پر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی ڈیجیٹلائزیشن کا بھی جائزہ لے گی کمیٹی. تمام معاملات میں نقائص کی نشاندہی کر کے سفارشات مرتب کرے گی. اور ایف بی آر نے غیر قانونی پیٹرول کی فروخت پر کارروائیاں شروع کر دی ہیں. تو یہ سخت اب اسٹیٹ پاکستان بننے جا رہا ہے. سوچیں ابھی جو حالات ہیں اس کے بعد مزید آگے کیا ہوں گے, تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ اور زیادہ سختی ابھی ہونے والی ہے. یہ بڑی افسوسناک خبر, یہ کوسٹل ہائی وے کے حوالے سے. کوسٹل ہائی وے پر مسلح افراد کی کارروائی, 4 مسافر قتل, 3 کو اغوا کر لیا گیا. کوسٹل ہائی وے کلمت کے مقام مسلح افراد نے گاڑیوں کو روک لیا. گوادر کے علاقے کلمت میں کوسٹل ہائی وے پر مسلح افراد نے گاڑیوں کو روک لیا. مسافر بس سے شناخت کے بعد 4 مسافروں کو قتل کر دیا گیا, جبکہ 3 کو اغوا کر لیا گیا ہے. پھر اس کے بعد وہاں پر فورسز پہنچیں اور جب کوئی جانب روانی ہوئی, اور بتایا جا رہا ہے جاں بحق افراد کا تعلق پنجاب سے ہے. اور یہ مسلسل کارروائیاں ہو رہی ہیں کہ بس کو روکا جاتا ہے, لوگوں کی شناخت کی جاتی ہے اور اس کے بعد ان کو مار دیا جاتا ہے. اب تحریک انصاف پر آ جائیے. عید کے بعد اپوزیشن کا احتجاج, اسلام آباد پر چڑھائی سمیت کون سے آپشن زیر غور ہیں. پی اے سی چیئرمین جنید اکبر نے ملک میں شوگر مافیا کا کچا چٹھا بھی کھول دیا. اس کے علاوہ انہوں نے بتایا ہے کہ عید کے بعد احتجاج کی حکمت عملی یہ ہے کہ ہم مختلف آپشنز پر غور کر رہے ہیں. احتجاج کا آپشن صرف ہمارے پاس رہ گیا ہے, عدالتوں سے اب ہمیں کوئی امید نہیں ہے. ہماری تیاری پوری ہے اور دیگر پارٹیوں کو اپوزیشن کو ساتھ ملانے کی سوچ ضرور ہے, لیکن ہماری یہ صرف خواہش ہے, ہماری ضرورت نہیں ہے. ہم اکیلے بھی نکل سکتے ہیں اور نکلیں گے. پہلے جو ہم سے غلطیاں ہوئیں اکتوبر اور نومبر میں جب ہم نکلے تھے اسلام آباد کی طرف, تو اب ان سے ہم نے سیکھا ہے, سیکھنا ہے. اور مختلف آپشنز ہیں, اسلام آباد آنے تک کے آپشنز ہیں, وہاں مختلف روڈ بند کرنے کے آپشن ہیں, ڈسٹرکٹ سطح پر بھی آپشن ہیں. جو خان صاحب فائنل کریں گے اس پر ہم عمل درآمد شروع کر دیں گے. ہم اڈیالہ جیل کے سامنے کیمپ بھی لگا سکتے ہیں. خیبر پختونخوا میں جو مختلف شاہراہیں آ رہی ہیں ان کو بند کر دیں, اسلام آباد جانے, اور وہاں پرامن احتجاج کی بھی آپشن ہے. اور پھر یہ کہ ہماری حکمت عملی ذرا نہیں ہوگی. ہماری پارٹی صبر کر رہی ہے اور اس کا ثمر ہمیں ہمدردیوں اور پارٹی گراف کی شکل میں مل رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جی ادارے کے اندر ایک فرد واحد سے مسئلہ تو ہو سکتا ہے, لیکن ادارے کے ساتھ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. لوگ اب سیاستدانوں سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ سے ناراض ہیں. سیاستدان جو ناراضی تھی وہ کم ہو کر اسٹیبلشمنٹ کی طرف ڈائیورٹ ہو گئی ہے.
کہا کہ مجھے حالات لگ رہے ہیں کہ فضل الرحمان ہمارے ساتھ آئیں گے اور نہیں بھی آئے تو ہم آگے بڑھیں گے ان کے بغیر بھی, اور جب پارٹی کہے گی تو علی بن گنڈاپور اور مولانا کے معاملات سیٹل ہو جائیں گے. ہمارا ورکر ہم سے مایوس ہے, اور اگر ورکر ہمارے بغیر نکل آیا تو ریاست کو مذمت کا وقت بھی نہیں ملے گا. ہم پر ورکر کا بہت پریشر ہے, اور یہ پارلیمنٹ اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پر ہے. جس دن سہارے اٹھ گئے یہ ختم ہو جائے گی. یہ جناب جنید اکبر نے بات کی ہے. اور اب خیبر پختونخوا کے صدر آپ کو پتہ یہی ہیں. پاکستان نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی جو رپورٹ ہے, ماہرین کا جو بیان آیا ہے, اس کو مسترد کر دیا اور یک طرفہ قرار دے دیا ہے کہ جی آپ حقائق سے آگاہ نہیں ہے, جس میں انہوں نے کہا جی پروٹیسٹ وغیرہ پر کریک ڈاؤن نہ کریں. اچھا, خیبر پختونخوا میں دہشت گردی آپریشن کے حوالے سے اب لیڈ رول کہہ رہے ہیں جی سولین اداروں کو دیا جائے گا, وہ آگے بڑھیں گے. اب میں جلدی سے یہ آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں کہ کیا بات کی ہے مظہر عباس صاحب نے. جو کچھ امریکہ میں یہ ہو رہا ہے یا وہاں پر ایکٹ آیا ہے پاکستان پر, پاکستانی شخصیات پر پابندی کا, اعلیٰ سرکاری حکام پر پابندی کا, اور ڈیموکریسی ایکٹ ریمینز کے ایک بل آ گیا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کا فورن آفس نے اب تک اس پہ ریئیکٹ کیا ہے؟ اگر پاکستان کا فورن آفس خاموش ہے, اگر پاکستان کے فورن منسٹر خاموش ہیں, اگر پاکستان کے مسلم لیگ نون یا پرائم منسٹر خاموش ہیں, تو میں اس کے کیا مانے لوں؟ یا تو آپ خوف کا شکار ہیں یا پریشر کا شکار ہیں. ورنہ جس طرح آپ نے کہا چلے امریکن ایمبیسڈر کو بلا کے اس پر پروٹیسٹ کرنے کہ آپ پہ ہمت نہیں ہے, تو کم سے کم فورن آفس اپنے طور پہ تو ریئیکٹ کر سکتا ہے. اب یہ کیا ہے جی, یہ دنیا نیوز پہ پروگرام کیا کامران شاہد صاحب نے آن دا فرنٹ. پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ عمران خان کی رہائی اور سرکاری عہدیدار پر پابندی, پاکستان میں جمہوریت کی بحالی. یہ بل آیا ہے اس سے قطع نظر کہ, اور یہ پاکستان میں امریکن انٹرفیرنس جو ہے یہ 70 کی دہائیوں سے ہے, بلکہ اس سے بھی پہلے سے ہے. یہ پاکستان میں پولیٹیکل سیٹ اپ ہو, پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ میں بے رد بدل ہو, کہیں نہ کہیں ہمیں امریکن انٹرفیرنس نظر آتی ہے. سوال یہ ہے کہ بل کا کنٹینٹ دیکھیں اور اس کنٹینٹ کا جواب پھر حکومت کو تلاش کرے کہ یہ کنٹینٹ آیا کیوں. کیا پاکستان میں کیا یہ جو ڈیموکریسی ایکٹ ہے, جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کا نام دیا گیا ہے, پاکستان کو سوچنا ہے کہ کیا پاکستان میں جمہوریت ہے؟ جو باتیں اس میں کی گئی ہیں اس پر دیکھنا ہوگا. میں تو اپنے ملک میں دیکھ رہا ہوں کہ کیا میرے ملک میں ڈیموکریسی ایکٹ آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. آج آپ میڈیا پہ کنٹرول دیکھ لیں, آپ جوڈیشری کا حال دیکھ لیں, آپ پولیٹیکل لوگ ہیں, آپ پی ٹی آئی کی میں بات نہیں کر رہا, آپ بلوچستان لے لیں, آپ دوسری جگہوں پہ لے لیں, تو کیا ایک نارمل ڈیموکریٹک کلچر آپ کے ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر پی ٹی آئی کو تو چھوڑ ہی دیجیے, باقی کہیں ڈیموکریٹ کلچر ہے, عدلیہ کو دیکھ لیں, باقی جماعتوں کو دیکھ لیں, کسی کو نہیں بخشا گیا. کسی جو ہے وہ شیکی ہے. اگر آپ پولیٹیکل اپوننٹس آپ کے جیل میں ہیں آپ کے, تو پھر یہ نارمل ڈیموکریسی کلچر نہیں ہے. یعنی کہ صرف اسی دور میں, دوسرے دور میں بھی آپ اٹھا کے دوسرے دور میں بھی اٹھا کے, تو اوور آل ہمارے یہاں کبھی بھی ڈیموکریسی جو ہے آپ سر اس بات سے جو کنٹینٹ ہے اس بل کے, جس کے اندر انہوں نے کہا کہ پاکستان کے حالات ہیں, سیاسی طور پر قابلیت ہے, سول حکومت نہیں ہے, جمہوریت نہیں ہے, اس کا کہنا ہے کہ بل کی کنٹینٹ ٹھیک ہے. آپ کو دیکھ لینا, میں اور آپ دیکھ لینا, کل یہی کراچی شہر میں جس پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو ہی اٹھایا گیا نا, یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس کے کانٹینٹ ہیں, کامران شاہد کہہ رہے ہیں کہ جی ڈیموکریسی نہیں ہے, یا سول گورنمنٹ نہیں ہے, یہاں امریت ہے. تو کہہ رہے ہیں وہ دیکھ لیں آپ جو حالات ہیں وہ کیا بتاتے ہیں. یہ دیکھیے, یہ جناب پیپلز پارٹی سٹینڈ لے رہی ہے کہ جی ہم نہریں نہیں نکلنے دیں گے, نہریں نہیں بننے دیں گے, جبکہ پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے یہ کہا جا چکا گرین پاکستان منصوبے کے لیے 6 اسٹریٹجک نہروں کی تعمیر کی جائے گی. اسٹریٹجک نہروں میں چشمہ, رائٹ بینک, کچی رینی, گریٹر تھل, چولستان اور تھر کینال شامل ہیں. نہروں سے ملکی قابل کاشت رقبہ, لائف سٹاک اور ماہی گیر کی صلاحیت بڑھانے میں مدد ملے گی. اسٹریٹجک نہروں پر کام شروع کرنے کی ہدایت صدر مملکت کی گرین پاکستان منصوبے کے لیے خود آصف زرداری نے ہدایت کی کہ اس پہ کام شروع کرو. اور اب کہہ رہے ہیں کہ جی ہو یہ تو نہیں, یہاں پر اب سندھ میں پیپلز پارٹی نے احتجاج شروع کر دیا ہے. یہ جناب بڑی خاص خبر ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے عام شخصیت کے لیے راول ڈیم کے کنارے ریسٹ ہاؤس کی تعمیر آخری مراحل میں. تقریباً 40 کروڑ روپے کی لاگت سے ریسٹ ہاؤس بنے گا. دوسری منزل پر بلٹ پروف شیشوں سے لیس 2 کمرے تیار, عالی شان فرنیچر پہنچ گیا. ریسٹ ہاؤس ماحولیاتی پروٹیکٹڈ ایریا میں بنایا جا رہا ہے. تو اب یہ کس کے لیے ہے, یہ آگے اس پر آپ دیکھیں, انویسٹیگیشن ہوگی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ابھی تو آگے آپ دیکھیے کہ کیا ہونا ہے. تحریک انصاف کے حوالے سے ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ جی عمران خان کے حوالے سے جو فیصلہ آیا ہے جس پر ایگری کیا تھا سلمان راجہ صاحب نے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھی آپ کو ایسے سے سمجھ آئے گی, اس میں لکھا ہے کہ جی آؤٹ آف دا پریمیسز, عمران خان سے ملاقات کے بارے میں کیا ہوا کیا نہیں, وہ جیل پریمیسز کے باہر اس پر بات ہی نہیں ہو سکتی. اور یہ خود سلمان راجہ صاحب نے اس سے ایگری کر لیا. یہ اب تحریری فیصلہ آ گیا ہے اور اس میں کہا جی 45 منٹ کی 2 دن ملاقات ہو سکتی ہے عمران خان سے. تو اس پر بھی سلمان راجہ صاحب ڈٹے ہوئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی بالکل میں نے یہ لکھوایا, یعنی میں اس پہ ایگری کیا, تبھی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے. اور وہ کہتے ہیں عمران خان کی آواز ملک کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے اور رہے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم تسلی سے پڑھیں. عمران خان سے کل عدالت میں ہوئی گفتگو پر بات ہو چکی ہے. اس موضوع پر چند دن بعد گفتگو کریں گے. جب تک رضا الہی ہے
میں یہی ہوں سلمان خان راجہ. تو ان پر بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ یہ آپ نے لکھ کے دے دیا جی عمران خان کی گفتگو جو بھی جیل میں ہوگی وہ باہر آ کر نہیں بتائی جائے گی جیل کے. تو کہہ تو رہے ہیں کہ کسی اور جگہ, لیکن جو تحریری فیصلہ ہے اس میں واضح لکھا ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بار بار آپ پڑھ لیں. تو ان کی انٹرپریٹیشن, اور اب دیکھنا ہے کہ عدالت کیا اجازت دیتی ہے, لیکن اس میں کہا گیا کہ آؤٹ سائڈ دا پریمیسز, جیل کے پریمیسز کے باہر آپ بات نہیں کر سکتے. پریمیسز کہاں تک ہے؟ ٹیلی ویژن تک ہے, انٹرویوز تک ہے, یا صرف جیل کے احاطے کے باہر تک پابندی ہے؟ اس کے بعد آپ جا کر بات کر سکتے ہیں. تو سلمان خان راجہ کا کہنا ہے کہ آپ کہیں اور فورم پر جا کر بات کر سکتے ہیں. اس کا خیر جواب یہ بھی آ گیا ہے کہ عمران خان نے کہا جی میں کسی طرح سے نہیں جھکوں گا فسطائیت کے آگے. تو انہوں نے اپنے ٹویٹر پر اپنا بیان جاری کروا لیا ہے. تو اس طرح تو ان کا بیان پھر بھی آتا رہے گا سوشل میڈیا کے تھرو. یہ جی مریم نواز خان صاحبہ رپورٹر ہیں, کہتی ہیں 18 مارچ کو وحید مراد نے, جو صحافی ہیں, انہوں نے فیکٹ فوکس کی رپورٹ شیئر کی جس میں آرمی چیف کے اہل خانہ کی تصاویر تھیں. اس کے علاوہ جعفر ایکسپریس پر پیغام شیئر کیا. وحید مراد کے خلاف درج FIR منظر عام پر آ گئی. پی کے ایکٹ کے سیکشن 9, 10, 20 اور 26A کا اطلاق کیا گیا ہے. یہ آخرکار خبر آئی ہے کہ وحید مراد کو کیوں گرفتار کیا گیا, اس حوالے سے اب یہ تفصیلات سامنے آ گئی ہیں. تو یہ ہیں جناب اب تک کی کچھ اپڈیٹس. آج ویڈیو تھوڑی طویل ہو گئی, لیکن یہ سب باتیں آپ کے سامنے لانا ضروری تھا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ملک کا کیا ماحول بن رہا ہے, کس طرف جا رہا ہے. آخر میں یہ بھی دیکھ لیجئے, دہشت گردی روکنے کے بجائے تحریک انصاف پر کریک ڈاؤن پر فوکس ہے. جتنا چاہے زور لگا لیں, فسطائیت کے سامنے نہ جھکا تھا نہ اب جھکوں گا. عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پیغام. تو عمران خان کی اڈیالہ جیل سے پیغام پھر بھی جاری ہیں اور وہ نہیں رک پا رہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.